राम हदीस चले कर बन के गैर मुकल्लत राम हदीस चले कर राम हदीस चले कर गोरा राम हदीस चले कर गोरा देते हैं गदा देवबंद की शान है इयास घुमन हकी पहचान है इयास घुमन हकी पहचान है इयास घुमन अल्लाह ने देवबंदो ऐसा जमीन दिया बातिल को जिसने आकर तंगे जमीन किया अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी अबादा अम्मा बाद जैसा कि हमारे अहनाफ मीडिया सर्विस के सामईन जो हैं या इतिहाद अहल सुन्नत वल जमात से वाबस्ता हमारे अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क जो मुतालिकीन हैं उनको इस तहरीक का बखूबी इल्म है। कभी हम्दुलिल्लाह ताला हज़रत उस्ताद मोहतरम मौलाना मोहम्मद इलियास घुमन साहब हाफिज़हुल्लाह की जो एक तजदीदी तौर पर बर्पा करदा तहरीक जिसने इल्हाद और बेदीनी के रास्ते में एक बहुत मजबूत बंद बांधा है और नौजवानों में जो एक ज़हनी आवारगी और दिमागी अयाशी जन्म ले रही थी जिसके अंदर जो है वो लोग धड़ाधड़ असलाफ से बदन होकर अपने अकाबरीन से दूर होकर आए रोज़ के गुमराह लोगों और जदीद जदीद प्रोफेसरों के नज़रियात को कबूल कर रहे थे जिसका लामहाला नतीजा यही था ये उम्मत जिसे वहदत का दर्स दिया गया है जो आपस में इंतशार का शिकार हो जाती और इस मेहनत के लिए बहुत सी गैर मुल्की लाबियाँ और बहुत से गैर मुल्की अनासर जिनका हमारे मजहब इस्लाम से दरीना दुश्मनी का वास्ता है उन्होंने इनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट फ्राहम की और इनकी ये तहरीक दिन दुगनी और रात दुगनी तरक्की करती गई और इनको खातर खास किसी ने इनके लिए रुकावट पैदा नहीं की। इल्मी मैदान हो या मुनाजरे का मैदान हो असलाफ उम्मत ने हमारे सलफ सालहीन ने हज़रत मुजद्दद हनफियत हज़रत मौलाना अमीन सफदर साहब उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह जो कि खुद इन्हीं के डसे हुए अफराद में से एक शख्स थे जो कि इस जहर के असर को और फिर इसके दरियाब से बखूबी वाकिफ थे। उन्होंने मेहनत की और इस फितने के खिलाफ इल्मी काम का आगाज़ किया। इसी इल्मी काम को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए अल्लाह ताला ने एक ऐसे शख्स का इंतखाब किया जिसे दुनिया मौलाना मोहम्मद इलियास घुमन हाफिज़हुल्लाह के नाम से याद करती है जिन्होंने तहकीक के मैदान में मुनाजरे के मैदान में और तमाम इल्मी मैदान के अंदर जहाँ पर भी तहरीफ जो है वो तसनीफ में इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के दौर में बातिल की तमाम तहरीफात का जो है वो नाश्ता बंद करके रख दिया। इसका नतीजा है कि जिनके दिलों में थोड़ी सी कबूलियत हक की कुछ रमक बाकी थी जो हक कबूल करने का जज्बा बाकी था वो नेक तबीयतें अल्हम्दुलिल्लाह इस काम की तरफ मुतवज्जे हुई और अपने गुमराह और बातिल अकायद व नज़रियात को छोड़कर अहल सुन्नत वल जमात के काफिले में फिर शामिल हो गए और ये काफिला अल्हम्दुलिल्लाह अपनी पूरी आबो ताब के साथ चल रहा है। जैसा कि किसी शायर ने क्या खूब कहा है यूं तो हर दौर की तजलील हमसे सही है लेकिन हमने हर दौर के चेहरे को ज़िया बख्शी है। पूरी मुश्किलात के बावजूद हर तरह के हालात के बावजूद हर तरह के गुमराहों का मुकाबला किया और अल्हम्दुलिल्लाह ताला आज दुनिया ने इस हक को पहचान लिया है जिसकी एक मिसाल हमारे सामने मोहतरम मौलाना साहब का वजूद है जो खुद फितना गैर मुकल्लदियत का काफ़ी अर्सा तक शिकार रहे। उनके जामिया सल्फिया में जैसा कि अपना तारफ में वो खुद इरशाद फरमाएंगे उन्होंने वहाँ तालीम हासिल की फिर अल्लाह ने इनके लिए हक का रास्ता खोला जिस पर हम भी अल्लाह के शुक्रगुजार हैं और ये भी अल्लाह के सामने शुक्रगुजार हैं जिन्होंने इन्हें गुमराही से बचा लिया। अब मैं चाहता हूँ कि मौलाना का जो है वो आपके सामने तारफ पेश किया जाए और किस तरह ये फिरका गैर मुकल्लदियत के तलबीसात का शिकार हुए और फिर किस तरह इनके वापस आने के क्या ज़राए बने गैर मुकल्लद रहते हुए इन्होंने उम्मत मुस्लिमा खिलाफ़ कौन कौन से कारनामे सर अंजाम दिए और अब अपने उन गलतियों का कफारा अदा करने के लिए इनके क्या अजायम हैं। मैं चाहता हूँ मौलाना साहब उसके बारे में तफसीलन बताएँ। पहले मौलाना साहब जो है
मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि अपना मुकम्मल तारफ करवाएं ताकि हमारे सामीन जान सकें कि जो कौन सा हमारा वो मोती है जो गलती से उनके गंदगी के ढेर पर गिर गया था, जिसे अल्हम्दुलिल्लाह इत्तेहाद वालों ने दोबारा वापस उठा लिया है और आज अल्हम्दुलिल्लाह उसी अहले हक के काफिले का एक फर्द है। जनाब मौलाना साहब, आप अपना तारफ करें। نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد میرے واجب الاحترام قابل ذی قدر سامعین جیسا کہ مولانا نے بڑی وضاحت کے ساتھ جماعت اتحاد اہل سنت والجماعت تعارف کرایا اور اس اسلاف کے نقش قدم پر چلتی ہوئی جماعت کی حقیقت بیان کی تو میں سب سے پہلے تو مشکور ہوں اپنے محسن یادگار اسلاف مناظر اہل سنت والجماعت حضرت مولانا محمد الیاس کنن صاحب حفظہ اللہ تعالی، انہوں نے مجھے بلانے کی ضرورت سمجھی اور میرے یہاں آنے کا جو مقصد ہے میں بھی یہ چاہتا ہوں کہ وہ پورا ہو جائے۔ حضرت مولانا نے یہ سوال کیا ہے کہ آپ اپنا تعارف کرائیں، تو میرا نام احسان اللہ صدیقی ہے، والد محترم میرے مولانا الطاف حسین صدیقی صاحب بہاءالدین زکریا یونیورسٹی ملتان کے ساتھ ایک بستی تھی جس کا نام بستی لابر ہے، بوسن روڈ موضع بہادر پور۔ کافی عرصہ پہلے ہماری ذاتی دشمنی کی وجہ سے والد محترم اور میرے چاچو، ان کے ہاتھ سے ایک قتل ہوا، اس کی وجہ سے وہ جیل میں چلے گئے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ میرے والد محترم اہل سنت والجماعت اکابر علماء دیوبند کے خادم رہے ہیں اور اسلاف کی صحبت میں رہے۔ ہمارے گھر کے سامنے، گھر کے ساتھ ایک ادارہ ہے تقریباً ایک یا ڈیڑھ کلومیٹر کے فاصلے پر، جس کا نام ہے مرکز ابن القاسم الاسلامی۔ والد محترم جیل میں تھے، دادا جان نے ان سے مشورہ کیا کہ بچہ چھوٹا ہے لہذا اس کو ساتھ قریب جو ادارہ ہے مرکز ابن القاسم الاسلامی وہاں داخل کروا دیتے ہیں۔ والد محترم چونکہ الحمدللہ پکے دیوبندی تھے، حنفی تھے، تو انہوں نے اس بات کو بالکل ہی مناسب نہ سمجھا، انہوں نے اجازت نہ دی کیونکہ دادا جان علمی لحاظ سے کوئی قابلیت نہیں رکھتے تھے، تو انہوں نے جو ہے مجھے مرکز ابن القاسم الاسلامی کے اندر داخل کروا دیا۔ دو سالوں کے اندر میں نے حفظ مکمل کیا، مجھے انہوں نے کوئی بات نہیں کی کہ آپ رفع الیدین کریں یا فاتحہ خلف الامام، کسی مسئلہ کے بارے میں انہوں نے مجھے نہیں چھیڑا اور یہ کہا کہ تحقیق کریں تحقیق کریں تحقیق کریں۔ تحقیق کی رٹ لگا لگا کے انہوں نے میرے اندر ایک غم پیدا کر دیا اور میں اس وقت بہت پریشان تھا کہ میں کیا کروں، ایسے ایسے حوالہ جات مجھے دیے جاتے احناف کے خلاف، علماء اہل سنت والجماعت دیوبند کے خلاف، اکابرین کے خلاف،
کہ میں شش و پانچ میں پڑ گیا کہ یار آخر کوئی حقیقت ہے اس کے اندر جو ساتھی مجھے مجبور کر رہے ہیں. تو انہوں نے مجھے یہ لائبریری کے اندر لے گئے. مرکز ابن القاسم الاسلامی کی کافی بڑی لائبریری تھی, وہاں انہوں نے کافی سارے احادیث مبارکہ کے حوالہ جات دکھائے. تو میں کافی متاثر ہوا, متاثر ہو کر میں نے رفع الیدین کرنا شروع کر دیا. پھر آگے دو سال تجوید کی, قاری عطا اللہ عزیز صاحب ہمارے استاد تھے, ان کے پاس تجوید کی. تو پھر انہوں نے جو ہے ابتدائی کلاس میں نے مرکز ابن القاسم میں پڑھی. تو بعد میں پھر انہوں نے جامعہ سلفیہ فیصل آباد بھیج دیا. اس وقت جامعہ سلفیہ فیصل آباد میں 4 سال کا عالم کا کورس تھا, دورہ حدیث کیا. 6 مہینے طالب علمی دور میں میں کٹر اہل حدیث بن چکا تھا, اور 6 مہینے دورہ حدیث سے فارغ ہونے کے بعد جو ہے میں اہل حدیث رہا. تو یہ میرا تھوڑا سا تعارف ہے. مولانا نے یہ تعارف کیا اپنا سیلری ہونے کا جو سبب ہے, جیسے کہ غیر مقلدین اپنی عادات کے مطابق جو ہے وہ بچوں کے ذہن میں بھی تحقیق کا ایسا مادہ بھر دیتے ہیں کہ وہ پھر اپنی من مرضی کی تحقیق کروا کر انہیں اختلاف سے برگزشتہ کرتے ہیں. اب مولانا نے اپنے مطلب پہلے بھی قبول کرنے کی وجہ بتا دی کہ پہلے مجھے تحقیق کے جراثیم میرے اندر پیدا کیے گئے, یعنی وہ جراثیم جن کے ذریعے ان کا مطلب چل سکے. اصل تو تحقیق بہت اچھی چیز ہے, لیکن جو غیر مقلدین کی یعنی یک چشم کل تحقیق ہے اس طرح کی عادت ان کے اندر ڈال دی, پھر اپنے ہی وہ حوالے دکھاتے رہے, ایک یک طرفہ احادیث دکھاتے رہے تاکہ آدمی گمراہ ہو جائے, یہ ان کی سابقہ عادت ہے. میں مولانا سے دوسرا سوال یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب آپ نے تقریباً جو ہے وہ 6 ماہ زمانہ طالب علمی میں اور 6 ماہ زمانہ طالب علمی کے بعد بھی آپ نے فرقہ اہل حدیث یعنی غیر مقلدین کے ایک آپ دائی اور کٹر قسم کے ان کے جو ہے وہ مبلغ رہے ہیں, پوچھنا چاہتا ہوں اس حوالے سے آپ نے ان کے لیے کیا کام سر انجام دیے, فرقہ اہل حدیث کے لیے کون سی خدمات سر انجام دی؟ 6 مہینے طالب علمی کے دور میں ان کے اسٹیج پر گیا, اہل سنت والجماعت علماء دیوبند کے خلاف جو ہے میں ان کی تحریک کے اندر شامل رہا, اور جھوٹی عبارات جن کا سہارا لے کر ہمارے علماء کے اوپر الزامات لگاتے ہیں, تو میں نے ان عبارات کو ان کے اسٹیج پر جو ہے بیان کیا. کیونکہ احمد سعید خان ملتانی میرا خطابت میں استاد تھا, تو انہوں نے میری صلاحیت سے ناجائز فائدہ اٹھایا, اور انہوں نے جتنا ایک یہ مجھ سے بکواس کروا سکتے تھے انہوں نے کروائی, اور انہوں نے میرے ذہن کے اندر یہ ڈال دیا کہ اہل حدیث ہی صرف مسلم فرقہ ہے, اس کے علاوہ سارے کے سارے جو ہیں مشرک ہیں اور گمراہ ہیں, ان کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو میں نے ان سے سوال کیا کہ بھائی بات یہ ہے کہ اگر یہ کافر ہیں تو آپ انہیں کافر کیوں نہیں کہتے؟ تو پہلے تو حدیث پیش کر دی کہ ہم جو ہے انہیں کافر اس لیے نہیں کہتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کافر کو بھی کافر کہنے سے منع کیا ہے. میں نے کہا بھائی بات یہ ہے کافر کو کافر کہنے سے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کافر کو کافر کہنے سے منع کیا ہے جو اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہتا, تو یہ تو اسلام کا لبادہ اوڑھ کے جو ہے اسلام کے خلاف جو ہے تحریک انہوں نے چلائی ہوئی ہے, اور اسلام کی جڑے جو ہے حنفی جو ہے کاٹ رہے ہیں, تو آپ ان کے خلاف تحریک چلائیں. تو پھر کہنے لگے کہ بات یہ ہے کہ کلمہ گو کو کافر نہیں کہا جا سکتا. مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیسے مسلمان ہے اور حنفی کیسے غیر مسلم تھے. تو بہرحال ایک تو یہ خدمت سر انجام دی کہ ان کے اسٹیج پر جا کر ہم نے اکابرین علماء اہل سنت والجماعت کی تکفیر کی, اور جتنا کچھ میری صلاحیت تھی اسے غلط استعمال کیا گیا. اس کے بعد پھر جو ہے طالب علمی دور کے اندر جو ہے وہ ٹانگ جتنا جو ہے نا اشتہار چھپا دینا, فضیلت و شیخ ہے طالب علمی دور, فضیلت و شیخ, فضیلت و شیخ عالم بعمل حضرت مولانا قاری احسان اللہ صدیقی صاحب حافظہ اللہ تعالی. تو جو ہے جس وقت انہوں نے مجھے تشہیر کا راستہ دکھایا, شہرت ہوئی, پھر لالچ دیا گیا کہ آپ کو ہم رشتہ دے دیں گے اور آپ کو ہم جو ہے اتنے پیسے دے دیں گے, تو میں بھی ان کی باتوں کے اندر آ گیا کہ بالکل ٹھیک ہے بھائی, یار یہ واقعتاً مسئلہ کی حق ہے کہ جس کے لیے یہ اپنا مال قربان کرنا بھی جو ہے یہ اپنے لیے
باعث سعادت سمجھتے ہیں، یہ تو بڑے نیک لوگ ہیں، بڑے اچھے لوگ ہیں۔ تو میرے واجب الاحترام، انہوں نے ہر قسم کا لالچ دیا۔ دورے سے فراغت کے بعد شاہ رکن عالم کالونی نیو ملتان کے اندر انہوں نے مجھے امامت کے لیے مسجد دی، اور انہوں نے کہا کہ مزید ہم آپ کو 6 مہینے تک دیکھیں گے اگر آپ ہمارے مسلک کے اور، کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ اس کے جو آبا اجداد ہیں وہ سارے حنفی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اگر ہم دیکھیں گے اگر آپ 6 مہینے تک مزید اہل حدیث رہے تو ہم انشاءاللہ آپ کو سی ڈی موٹر سائیکل بھی نکلوا کر دیں گے۔ اس وقت سی ڈی موٹر سائیکل کی بڑی ایک ویلیو تھی، اور اس کے علاوہ ڈوگر فیملی سے جو کہ اس مسجد کا مہتمم تھا، متولی تھا، اس نے کہا جی میں اپنی ڈوگر برادری سے آپ کو رشتہ لے کر دوں گا۔ میں نے کہا جی الحمدللہ، مسئلہ کے حق ہے تو یہ مسئلہ کیا بات، یہ تو ساری حق والی باتیں کی جا رہی ہیں، حق کو مجھ سے چھین کر مجھے جو ہے ایک نیا حق دیا جا رہا ہے۔ تو بہرحال حضرت ایسا سلسلہ چلتا رہا۔ تو میرے والد محترم چونکہ احناف کے غلام تھے، تو جتنا عرصہ میں غیر مقلد رہا، طالب علمی دور میں انہیں پتہ نہیں چلا کہ یہ غیر مقلد ہو گیا ہے۔ اور یہاں ایک بات اور بھی میں کرتا جاؤں کہ ان کے مسلک کے اندر تقیہ جائز، منافقت کرنا، وقتی طور پر بات کو چھپا لینا، ان کے ہاں جائز ہے۔ اور یہ کہتے ہیں کہ اگر ایک عمل آپ واضح نہیں کر سکتے، عوام الناس کے اندر جو ہے اس میں فتنہ پھیلنے کا خطرہ ہے، تو اس عمل کو آپ جو ہے چھپ کر کرتے رہیں، کیونکہ ابتدائے اسلام کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی، نعوذ باللہ استغفر اللہ، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر بھی جو ہے تکیے کا الزام لگاتے ہیں۔ اور میں نے اپنے استادوں سے رابطہ کیا، میں نے کہا استاد جی میرے والد محترم تو اہل سنت والجماعت کے عالم خطیب ہیں، تو انہیں جس وقت پتہ چلے گا، انہوں نے کہا جی آپ چھپ کر جب گھر جایا کرے تو چھپ کر، بھائی جب دین حق ہے تو پھر چھپنا کیا ہے، جب دین حق ہے تو پھر چھپنا کیا ہے۔ میں نے جس وقت یہ سوال کیا تو انہوں نے یہ ابتداء اسلام کی جو ہے دلیل پیش کی کہ یہ بھی جو ہے الحمدللہ قرآن اور حدیث سے ثابت ہے چھپ کر عبادت کرنا لوگوں کے ڈر سے، بھائی وہ عبادت ہی کیا ہے، جس عبادت کو جو ہے ملک پاکستان کے اندر جو ہے عبادت کو اس کو کرنا ہی نہیں، کرنے نہیں دیا جاتا۔ تو بہرحال یہ ایک مختصر سا اسی میں نے جھلکی دی ہے وزیر مولانا کی۔ اس بات سے یہ ثابت ہوا، دو باتیں بڑی کھل کر سامنے آ گئیں، ایک تو جیسے پنجابی کی کہاوت ہے کہ اگر گدھے کے کان میں کوئی کہہ دینا کہ تو بڑی خوبصورت ہے تو وہ گاس کھانا چھوڑ دیتی ہے، کہ مجھے بڑا خوبصورت کہا گیا ہے۔ تو جب مولانا بھی زمانہ طالب علم میں ہے اور ٹانگ جتنے بڑے اشتہار چھاپ رہے ہیں تو فضیلت کو شاید حافظ اللہ تکلیف تو انہوں نے پھر چھوڑنی تھی۔ اور رحمہ پر یہی حال آج کل کے جتنے میڈیا پر چھائے ہوئے ان کے جو موسمی غبارے ہیں، جو آئے روز کبھی کسی موقع سے کہ جی احمد سید چتروڑی کا بیٹا ادھر آ گیا، فلاں ادھر آ گیا، یہ آ گیا، یہ سارا یہی ہے کہ جن کو گھر میں پوچھتا کوئی نہیں، جب ان کا قد آدم اشتہار دیوار پر آ جاتا ہے کہ جناب جی تفضیلت الشیخ، شیخ الحدیث، حافظ اللہ، یہ سارے حافظ اللہ جب بن جاتے ہیں تو پھر سادر گدھے کے کام میں کہا جائے تو گاس چھوڑ دیتا ہے، انہوں نے تو تکلیف چھوڑ دی ہے۔ مولانا نے ایک تو یہ سبب بتایا، اور دوسرا جو انہوں نے مولانا کو آفر کی، اور یہی طریقہ واردات ہے ان کا ہر نوجوان کے لیے کہ آپ کو لڑکی دیں گے اور آپ کو مال دیں گے، 70 موٹر سائیکل دیں گے، یعنی جیسے مثال مشہور ہے وہ شخص چراغ بانٹتا ہے آنکھیں چھین کر، تو یہ لولی پاپ دے دیتے ہیں، پیسوں کا لولی پاپ اور تھوڑا سا ایک زنانی کا لولی پاپ دے کر دین حق چھین لیتے ہیں۔ مولانا کو ایسے کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اللہ کا شکر ہے یہ ثابت قدم رہے۔ لیکن انہیں دھوکہ یہ بھی دیا گیا کہ یہ اسلام کے ابتدائی دور میں ایسا ہوتا ہے، انہوں نے تو حق کی نشانی سمجھا کہ مال پیش کیا جا رہا ہے، یہ بھی دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہی 70 موٹر سائیکل کی تلخ کی پیشکشیں کی گئی تھیں کہ آپ یہ حق کی دعوت چھوڑ دیں، زنانی پسند ہے وہ لے لیں، حکومت پسند ہے جو مال پسند ہے، تو یہ طریقہ کار تو وہیں سے چلا آ رہا ہے۔ تو یہ ماشاء اللہ مولانا نے بتایا کہ اللہ کا شکر ہے یہ ان کے چکر میں چھانتے میں نہیں آئے۔ ابھی مولانا سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ ابھی آپ نے جو ان کے مسلک میں رہتے ہوئے ان کے اخلاق و کردار اور کن ان کے مسائل نے آپ کو ان سے بدن کیا، کون سی چیزیں تھیں جو آپ کے واپس آنے کا ذریعہ بنی، جو انہوں نے ان آپ کو ان سے متنفر کیا، آپ ذرا وہ باتیں بیان فرمائیں تاکہ ہمارے نوجوان بھی کتنے کا شکار ہونے سے بچ جائیں۔ اس وقت میں نے یہ دیکھا کہ والد محترم بہت زیادہ شدت سے ناراض ہیں، اور اس عرصہ میں انہوں نے نہ مجھے دیکھنا گوارا کیا اور نہ ہی مجھ سے سلام کرنا گوارا کیا۔ میں بڑا پریشان ہوا، ایک دن میں گھر گیا تو پنچایت بنی ہوئی تھی، دادا جان نے جو ہے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے، میرے بیٹے میری زندگی میں تم تو جو ہے نا باپ بیٹا متنفر، باپ بیٹے سے متنفر ہے اور بیٹا باپ سے ہے، تو میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں۔ تو وہ رو پڑے، تو اس وقت جو ہے وہ کہتے ہیں نا جی بے غیرت کے اندر بھی کچھ تھوڑا سا کبیر ہوتا ہے،
تو سمجھ تو میں گیا تھا کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تکیہ کا بہتان لگا رہے ہیں تو یہ اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے. اسی دن سے جو ہے نا میرے اندر وہ جو ایک تڑپ پیدا ہوئی کہ میں جو ہے اس مسئلے کے اوپر تحقیق کروں کہ آیا کہ میں ایسے ہی آ گیا ہوں یا اس کے اندر کوئی حقیقت بھی ہے. تو میں نے دادا جان کی جو ہے بات کو اہمیت دیتے ہوئے میں نے کہا ٹھیک ہے جی آج سے میں غیر متولیت چھوڑتا ہوں. تو میں نے اپنے اساتذہ سے رابطہ کیا, میں نے کہا استاد جی بات یہ ہے کہ اب حکمت کے تحت میں نے جو ہے بات تو کر دی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ جو ہے نا گھر رہیں اور جہاں موقع ملے وہاں رفع الیدین کرنا ہے, کیونکہ دین کی بنیاد ہی رفع الیدین ہے. کفر اسلام کا مسئلہ ہے نا جی ان کے یہاں, کیونکہ جو رفع الیدین نہیں کرتا اس کی نماز ہی نہیں ہوتی, اور جس کی نماز نہیں ہوتی وہ کہتے ہیں وہ اسلام سے فارغ ہے. حدیث کی روح سے وہ منطق یہ پڑھاتے تو نہیں ہیں, ہمیں بھی نہیں پڑھائی, پتہ نہیں یہ منطق ان کے ذہن سے کب سے آ گئی ہے سمجھ نہیں آتی. بہرحال تو میں جو ہے اس میں تقریباً 2 مہینے کا عرصہ گھر میں بیٹھا رہا. الحمدللہ جو ہے والد محترم صاحب ثروت تھے, خرچہ دیتے رہے. انہوں نے فرمایا کہ جس جلسے پہ اب تم نے جانا ہے, کیونکہ ابتدا سے میں نے تلاوتوں کو مجھے شوق تھا, تلاوتیں کرتا تھا. والد صاحب نے کہا بھائی جو دیوبندیوں کا جلسہ ہوگا تم نے وہاں جانا ہے اور اہل حدیثوں کے پروگرام پہ اب تمہارا جانا منع ہے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے جی. تو چپکے سے جو ہے چونکہ جھوٹ بولنا مسئلہ کہ اہل حدیث کے اندر جائز تھا تو میں نے اس کو اہمیت دی اور میں نے کہا چلو ٹھیک ہے جی میں انشاءاللہ بھی جاؤں گا. پتہ کیا کر لیا کیونکہ ہمارے مسلک میں جائز تھا. جو دیوبندیوں کا پروگرام ہوتا وہ تو ویسے ہی ہوتا جو اہل حدیثوں کو بھی ہوتا نا. میں کہتا جی ابا جی بات یہ ہے کہ یہ بھی دیوبندیوں کا ہے پروگرام, یہ جو تاریخ ساتھیوں نے لی ہے نا یہ بھی دیوبندی ساتھی ہیں. والد محترم کو چونکہ علم نہیں ہوتا تھا بھیج دیتے تھے. جو پروگراموں سے پیسے آتے وہ بھی میری جیب میں, کیونکہ مڈی واہ واہ دینے نا ماشاء اللہ پروگراموں پہ. اور جب میں نے یہ صورت حال بتائی اپنے اساتذہ کو, کیونکہ پروگرام لگوانے والے اساتذہ ہوتے تھے, تو جس وقت یہ بات بتائی تو جہاں بھی پروگرام کی تشکیل کرتے تھے انہیں کہتے تھے احسان اللہ نو پیسے واہ واہ دینے تاکہ مطمئن رہے. اللہ اکبر. تو والد محترم نے ہر طرح کی جو ہے سہولت مجھے دی گھر کے اندر, تو میں نے کوئی کام نہ کیا. تو ایک مسجد امامت کے لیے آئی, ساتھ ہمارے علاقہ ہے نواب پور بڑا معروف علاقہ ہے, تو وہاں ایک مسجد میں امامت تھی, شاخ تھی ایک مسجد کی. تو وہاں تھے مولانا امین صفدر اوکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شاگرد مولانا عبد الجبار صاحب, جن کو میں نے غیر متولیت چھوڑنے کے بعد جو ہے اعزازاً میں نے انہیں جو ہے تخلص دے دیا تھا حنفی. الحمدللہ آج وہ عبد الجبار حنفی جانا جاتا ہے. بہرحال تو انہوں نے جو ہے بڑی محنت کی میرے اوپر. انہوں نے کہا جی قاری صاحب تلاوت سنائے, میں نے تلاوت سنائی, وہ بڑے محظوظ ہوئے اور بڑا جو ہے انہیں انس ہو گیا, کیونکہ میں اوپر اوپر سے دیوبندی تھا, بیچ میں سے غیر مقلد تھا, مذبذب تھا. تو ایک دن مسئلہ چھڑ پڑا اس کے اوپر داڑھی کے اوپر. ایک آدمی نے پوچھا جی حضرت داڑھی کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ تو حضرت نے تو فقہا کے مسائل پیش کیے اور جو انہوں نے جو ہے اپنے علم کے مطابق اس مسئلے کی وضاحت کی. تو میں جو ساتھ بیٹھا تھا اثر تو بڑا تھا نا جی, جذبات بھی تھے. تو پھر جو اندر کی ہواڑ ہوتی ہے باہر تو نکلتی ہے. میں نے کہا جی مولانا عبد الجبار سے بات یہ ہے کہ داڑھی کے معاملے میں نا میں اہل حدیثوں کو سلام کرتا ہوں. پھر سخت ایسے زبان سے نکلا اہل حدیثوں کو میں سلام کرتا ہوں. غور سے غیر مقلد ہیں. میں نے کہا حضرت بات یہ ہے میں ہوں دیوبندی لیکن اس مسئلے کے اوپر نا میں انہوں نے کہا کیسے؟ میں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ داڑھی کو آزاد کر دو, لہٰذا آزاد کر دیتے ہیں. بالکل آزاد کر اینی داڑھی تو پھر دے ٹوپی کو نہ جی باندر طریق دیا بھائی. تو با جناب حضرت نے جو ہے اس وقت تھوڑا محسوس کیا کہ یہ آدمی ویسے غیر مقلد ہے, یہ مجبوری کے تحت ہوا ہے. تو حضرت نے بڑی محنت کی, خطبات صفدر کا مطالعہ کرایا, تجلیات صفدر, اور اس کے علاوہ جو ہے قرآن اور حدیث کے جو حوالہ جات تھے جو کہ مجھ سے چھپے ہوئے تھے انہوں نے ان کا جو ہے مطالعہ کروایا, اور بڑی وضاحت کے ساتھ جو ہے مسلک اہل سنت والجماعت کو قرآن اور سنت سے جو ہے انہوں نے میرے سامنے پیش کیا. تو الحمدللہ میں اس وقت جو ہے ایک جو جسے آپ کہتے ہیں کہ لوہے کی لٹھ جیسا میں الحمدللہ حنفی دیوبندی بنا, اور آج بھی میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک انہیں اس دنیا کے اندر بھی کامیاب فرمائے اور اللہ پاک انہیں آخرت کے اندر بھی اس کا انعام نصیب. جی مولانا دوسرے نمبر پر آپ نے دعا
دنیا میں مختلف مذاہب کو دیکھا کہ جو اپنے آپ کو اسلام کے نام پر اور یہی ایک ہیں. بات حضرت میں کہتا ہوں, ایک جو چیز تھی جو مجھے مجبور کرتی تھی دوبارہ تحقیق کرنے کا, مجتہد تو میں تھا محقق العصر وہ بھی میں تھا, لیکن مزید جو محقق ہوتا ہے اس کے اندر حوث بڑی ہوتی ہے تحقیق کرنے کی. چلو اب اہل حدیثوں کا مطالعہ کر لیا, اب جو ہے دیوبندیوں کا مطالعہ کرو, اب اہل بدعت کا مطالعہ کرو, اب مرزائیوں کا مطالعہ کرو. تو میرے اندر سب سے بڑی جو چیز تھی جو مجھے پھر پھر جو ہے اس بات کی دعوت دیتی تھی کہ مزید جو ہے تم تحقیق کرو, وہ یہ بات تھی کہ میں جس وقت دیکھتا ہوں کہ ملکہ وکٹوریا سے پہلے غیر مقلدیت کا کوئی نام و نشان نہیں, اور الحمدللہ ہماری سند اہل و سنت والجماعت احناف کی سند حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیاتی ہے اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو ان کی جو سند ہے, کیونکہ نذیر حسین دہلوی نے لکھا ہے اپنی کتاب کے اندر بتاوا کے اندر کہ اس نے خط لکھا ملکہ وکٹوریا کو کہ ہم تیرے روحانی بیٹے ہیں, تو جیسے ہمارے باپوں کا تو نے وظیفہ جاری کیا تھا نا, تو ہمارا بھی وظیفہ جاری کر. تو میں نے جس وقت ملکہ وکٹوریا کو پڑھا تو مجھے یہ میری تحقیق کے اندر بات آئی کہ ملکہ وکٹوریا کی شادی نہیں ہوئی, ملکہ وکٹوریا کی شادی نہیں ہوئی. جس کی شادی نہیں ہوئی, ایک کافرہ ہے دوسرا شادی نہیں ہوئی, تو میرے خیال میں پتہ نہیں وہ کیسے یہ بیٹے بن گئے ہوں اس کے, میری کو سمجھ میں بات نہیں آتی. بہرحال اللہ تعالی ہمیں جو ہے ہدایت نصیب. اور سب سے جو بڑی بات تھی وہ یہ تھی کہ میں ان کے اندر دیکھتا تھا کہ ادب نہیں, اور کسی نے کہا ہے نا کہ با ادب با مراد, بے ادب نا مراد, اور حقیقت ہے نا مراد ہے, آپس میں نہیں بنتی اور کسی مسلمان کے ساتھ بھی نہیں بنتی. ایک ہاتھ میں قرآن اٹھایا ہوا ہے, دوسرے ہاتھ میں جو ہے وہ جوتا اٹھایا ہوا ہے, مسجد کے اندر جوتے کے ساتھ جا رہے ہیں, اور کسی اللہ کے ولی کو ولی کہنا ان کے ہاں شرک ہے. اور قرآن مجید کی جس وقت تلاوت کی جائے, کسی قاری کی تلاوت سنتے ہوئے اس کی آواز کے اوپر سبحان اللہ کا یہ لفظ کہہ دینا, وہ بھی ان کے ہاں بدعت ہے, اور یہ خود بھی الحمدللہ بدعت ہے, کیونکہ غیر مقلدوں کی کوئی سند نہیں ملتی تو بدعت ہی ہوئے نا. جی مولانا پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کہا میں نے مرزائیت کے حوالے سے بھی دیکھا اور سارا میں نے تحقیق کی, تو آپ کچھ ایسے مسائل آپ نے دیکھے جو مرزائیت کو اور ان کے مشترکہ مسائل ہوں, جن کے اندر یہ مرزائی ایک جیسی ہوں لیکن قوم کو دھوکہ دیتے ہوں کہ ہم علیحدہ علیحدہ ہیں, وہ کچھ مسائل جانتے ہیں. سب سے پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ تہجد تراویح ایک نماز, یہ سیرت مہدی جو مرزائیوں کی کتاب ہے اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے, اور اہل حدیثوں کا اس مسئلہ میں مرزائیوں کے ساتھ اتفاق ہے. یہ جناب مرزائیوں کی کتاب ہے سیرت مہدی, اور اس کے اندر ڈاکٹر میر محمد اسماعیل صاحب نے مجھ سے بیان کیا کہ 1895 میں مجھے تمام ماہ رمضان قادیان میں گزارنے کا اتفاق ہوا, اور میں نے تمام مہینہ حضرت صاحب کے پیچھے نماز تہجد یعنی تراویح ادا کی. اب آپ کے سامنے ہے کہ جو ان کا عقیدہ ہے وہی مرزائیوں کا عمل ہے, جو ان کا عمل ہے اس کے علاوہ اور بھی کافی سارے ایسے عمل ہیں جو مرزائیوں کے اور ان کے آپس میں ملتے ہیں, اور یہ منسوب کرتے ہیں مرزا غلام احمد قادیانی کو ہماری طرف کہ وہ پہلے حنفی تھا. اور میں یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں مرزائیوں کی کتاب سے اور غیر مقلدوں کی کتابوں سے کہ یہ جو ہے آپس میں ایک ہی بات کی بات ہے. اب ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا یہ اہل سنت والجماعت احناف کا جو عمل ہے, اور سینے کے اوپر ہاتھ باندھنا یہ غیر مقلدوں کا عمل ہے, اور یہ عمل انہوں نے اصل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں لیا بلکہ مرزا غلام احمد قادیانی سے لیا ہے. اب یہ یہاں لکھتے ہیں
کیونکہ باوجود اس کے کہ شروع عمر میں بھی ہمارے ارد گرد سب حنفی تھے، مجھے ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا کبھی پسند نہیں ہوا، بلکہ ہمیشہ طبیعت کا میلان ناف سے اوپر ہاتھ باندھنے کی طرف رہا ہے۔ صفحہ نمبر 103 ہے۔ جیسا کہ میں بات کر رہا تھا کہ مرزائیت، رافضیت اور غیر مقلدیت کی جو بنیاد ہے وہ ایک ہی ہے، ان کے اصول، قوانین، ضوابط ایک جیسے ہیں، اور میں نے جس وقت یہ مطالعہ کیا کہ مرزائیت، رافضیت اور غیر مقلدیت کا میں دیکھوں تو صحیح کون سا اختلاف ہے آپس کے اندر کس مسئلے کے اوپر، تو مجھے ایک مسئلہ بھی ایسا نہیں ملا جس کے اندر رافضیوں کا، غیر مقلدوں کا یا کہ مرزائیوں کا اختلاف ہے، میری نظر سے ایک مسئلہ بھی نہیں ملا، سیدھی سی بات۔ باقی واللہ اعلم، اور جو میرے اس جو ہے اظہار کے اوپر، میری اس بات کے اوپر اگر کسی ساتھی کو اشکال ہو تو وہ میرے اس نمبر پہ رابطہ کر لے، انشاءاللہ میں ہر طرح سے اس کی رہنمائی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ نمبر جو ہے وہ نوٹ کر لیں، 0305-7032-375، 0305-7032-375۔ جس ساتھی کو بھی کوئی اشکال ہو، صرف میں یہ جو ہے ویڈیو بنوانے کو شوقین نہیں ہوں، انشاءاللہ جو ہے ہر لحاظ سے جو بھی ساتھی سوال کرے گا میں انشاءاللہ ہر لحاظ سے مطمئن کرنے کے لیے اسے تیار ہوں۔ جیسے مولانا نے مثال کے طور پر چند مثال ان کے بیان فرمائے کہ تہجد اور تراویح کو ان کا ایک کہنا، ناف کے اوپر ہاتھ باندھنا، جرابوں پر مسح کرنا، اس طرح اور بھی بیسیوں مسائل ہیں جن کے اندر مرزائی اور یہ غیر مقلدین تقریباً ایک ہی تھالی کے چٹے پتے ہیں، لیکن لبادے نے مختلف پھوڑے ہوئے ہیں۔ صرف ایک مثال کے طور پر ضمن یہ زبیر علی دہی کا موجودہ ایک رسالہ جو ہے تازہ، یہ شمارہ نمبر 79 ہے، دسمبر 2010 کا، یہ ایک مثال ضمن میں ذکر کر رہا ہوں۔ اب اس کے اندر یہ زبیر علی دہی کہہ رہا ہے صفحہ نمبر 25 پر اس کے، کہ اس نے مسعودیوں کا اور جو ہے وہ قادیانیوں کی ایک عادت کو بیان فرمایا، یہ الحدیث شمارہ ہے دسمبر 2010 کا، شمارہ نمبر ہے 79، اور اس کے اندر صفحہ نمبر 25 پر یہ کہہ رہا ہے قادیانیوں کے نزدیک غیر قادیانیوں سے، قادیانیوں کے نزدیک غیر قادیانیوں کے ساتھ رشتے ناطے نکاح جائز نہیں ہیں، یعنی قادیانی غیر قادیانیوں سے رشتے ناطے نہیں کرتے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ غیر مقلدین ہی نے، مرزا جو ہے وہ ان کا بٹالوی تھا، محمد حسین بٹالوی، اس نے اہل حدیث لڑکیوں کی فہرست سے رشتہ تلاش کر کے جو ہے وہ قادیانی کا نکاح پڑھوایا، اور نکاح پڑھانے کے لیے اپنے 53 سالے میں بڑھاپے کی عمر میں 5 روپے لے کر نکاح پڑھانے کے لیے شیخ الکل، منال کل، فلکل، یہ بالکل صاحب جو ہیں وہ نذیر حسین دہلوی صاحب، وہ نکاح پڑھانے کے لیے تشریف لے کر گئے۔ یہ سیرت مہدی ہے، حصہ اس کا پہلا ہے، صفحہ 57 ہے۔ اس کے اوپر لکھا ہے یہ صراحتن کہ یہ ان کے خود والدہ صاحبہ جو ہے، اس کے مرزے کے بیٹے کی جو والدہ ہے، صاحبزادہ مرزے کی بیوی ہے، کہہ رہی والدہ صاحبہ نے کہا میری شادی سے پہلے حضرت صاحب کو معلوم ہوا تھا کہ آپ کی دوسری شادی دلی میں ہوگی، چنانچہ آپ نے مولوی محمد حسین بٹالوی کے پاس اس کا ذکر کیا۔ صاحبزادہ ہے، جب یارانے ہوں تو آدمی دوستوں سے ہی بات کرتا ہے کہ میرے لیے یہ مسئلہ بنا ہے، اب اپنے الہام کا ذکر کر رہا ہے محمد حسین بٹالوی سے، چونکہ اس وقت اس کے پاس تمام اہل حدیث لڑکیوں کی فہرست رہتی تھی۔ یہ نیا مذہب ہے کہ اپنے مسئلے کے پیروکار لڑکیوں کے پورے کوائف جمع کیے جائیں، نادرا والوں کی طرح ڈیٹا اپنے پاس رکھا جائے، بعد کے اندر جس پرزے کو جہاں فٹ کرنا اسے کر لیا جائے۔ آگے کہہ رہے پھر انہوں اس کے اندر میر صاحب بھی اہل حدیث تھے، یعنی اس کا جو سسر بنا وہ بھی اہل حدیث تھا، اور اس سے بہت میل ملاقات رکھتے تھے، اس لیے اس نے حضرت صاحب کے پاس میر صاحب کا نام لیا۔ آپ نے میر صاحب کو لکھا، شروع میں میر صاحب نے اس تجویز کو بوجہ تفاوت عمر ناپسند کیا، آخر رضامند ہو گئے اور 27 محرم 1302 ہجری کو شیخ الکول من الکول مولوی نذیر حسین دہلوی نے جو ہے وہ اس کا نکاح پڑھایا اور 5 روپے اور 1 مصلی نظر میں لیا۔ یہ حوالہ ہے سیرت مہدی کا۔ ادھر یہ جناب زنبور الزئی صاحب کہہ رہے ہیں، زبیر علی زئی، کہ ہم جو ہے وہ قادیانی غیر قادیانی میں نکاح نہیں کرتے، اور لڑکی خود دے رہے ہیں غیر قادیانیوں کو، پھر آپس میں جب وہ نکاح کرتے نہیں ہیں تو آپ سے کیوں لی انہوں نے، یعنی تم خود اپنے ہی یعنی کہہ لو اپنے دام میں جو ہے وہ سیاد آ گیا، الجھا ہے پاؤں یار کا زلف دراز میں، لو آپ اپنے دام میں سیاد آ گیا، جو خود اپنے دام میں پھنس گئے ہیں۔ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ قادیانی جو ہے وہ غیر قادیانی میں نکاح نہیں کرتے، اور خود ان کا وہ داماد ہے۔
तो ये अपने दामाद के मजहब पर हैं, उसने अपने ससुराल का ख्याल रखा, इन्होंने अपनी बेटी का घर बसाने की भी बहुत रियायत की है। तो ये बताना मकसद था कि ये जो है ये एक ही चीज़ है, लेकिन लोगों को धोखा देने के लिए कभी कभी मसूदियों के तराज ये बातें। तो मौलाना कोल्ला ने जो है वो ये तौफीक बख्शी कि इस जो है वो जंजालपुर से बाहर निकलाए और अहल सुन्नत वल जमात के जो है वो सीधे रास्ते पर अल्लाह ने चलने की तौफीक अता फरमाई। मौलाना चरण करूँगा कि आखिर के अंदर मसलक अहल हदीस के बारे में अहल सुन्नत के नौजवानों को पैगाम देना चाहें तो अपनी खिताबत के अंदर या अपने जिस अंदाज से भी बयान फरमाना चाहें, कुछ नसीहतें नौजवानों के लिए इरशाद फरमाएं। अहल सुन्नत वल जमात के नौजवानों के लिए मेरा यही पैगाम है कि जब भी कोई किसी मसला के बारे में इश्काल हो अपने अकाबरीन के साथ रुजू करें और सलफ सालेहीन सूफिया हजरात जो हैं उनकी सोबत में रहें, क्योंकि ये जो तसव्वुफ वाली लाइन है इसके अंदर रूहानी लिहाज से ईमानी लिहाज से इनका इंसान को बहुत ज़्यादा तरक्की मिलती है। तो इसमें एक चीज़ मेरे जहन में एक और आ रही है कि जी फला अहल हदीस हो गया, अतीकुर रहमान शाह जो है अहल हदीस हो गया, और मसला के अहल हदीस के ऊपर के स्टेज के ऊपर ये नारा लगाया जाता है, देखें जी अतीकुर रहमान शाह मुहम्मदी अहल हदीस हो गया है, सैफुल्ला खान चित्रौड़गढ़ अहल हदीस हो गया है, इस्मतुल्ला खान साकिब अहल हदीस हो गया है। तो लिहाजा जो है आप ये सोचें कि ये इल्मी लोग जो हैं, ये जो इल्मी लोग हैं कितने अहले इल्म लोग अहल हदीस हो रहे हैं, तो आप भी यकीन कर लें कि ये मसला के हुक्का मसला के अहल हदीस जो है ये हक है, सच है। आए किस्मत की बात है तकलीद ना करने पर आए तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्ला अलैह ताबी की तकलीद ना करें, और अगर करने आते हैं तो उन कंजरों की जो असल में मिरासी हैं, जो असल में मिरासी हैं, वो जिस वक्त शोर लगा रहे हो ना तो पता ऐसे चलता है कि ये इनका दादा भी कंजर था, इनकी माँ भी कंजरी थी। ऐसी शोर लगाते हैं जो अगला बंदा कमला हो जाता है उसे आलम लुहार भूल जाता है। और अताउल्ला बंदे गालवी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अब मुझे जबान को भी 20 दफा धोना पड़ेगा, खबीस का नाम ले लिया है। बहरहाल इस्मतुल्लाह अल हदीस हो गया, सैफुल्लाह अल हदीस हो गया, अतीकुर रहमान शाह मुहम्मदी अल हदीस हो गया, मौलाना सफदर उस्मानी साहब थले लिखे हदीस मुसन्निफ है, जितों मैं भी थोड़ा जहा मुतासर होता रहा कि यार इन्हें वे साडे जड़े ने वह अहल हदीस हो रहे हैं, ये तो नहीं पता सी कि उन्होंने जो है पैसे मिल रहे हैं और उन्होंने जो है लालच मिल रहे। मौलाना सफदर उस्मानी साहब वो अहल हदीस ले आएंगे अपने मसलक के अंदर जिन्हों उदा प्यो ही नहीं जानता भाई मेरा पोत्र भी है, ये वो हजरत पंजाबी कहना ठीक है, ये जो बंदे ले आएंगे कि जिन्हों का प्यो ही वाकिफ कोई नहीं कि मेरा पुत्र है। इस्मतुल्लाह अहल हदीस होया, मैं अहमद सईद खान चित्तौड़गढ़ी तो पूछा क्योंकि वो मेरा वो भी उस्ताद है, बहरहाल वो उस्ताद है, इस वास्ते मैं थोड़ा जहा नरमी वाला हाथ रख लिया। बहरहाल ये है कि मैं एक दो लमाना रबता किया, उन्होंने किया भाई तुम अगर इन कास के रखो तो कोई कबाहत नहीं, कबाहत क्योंकि जरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात में नहीं माफ कर रहा वो वाजिबुल कतल है, और अगर तुम ये नहीं सल्ड करते रहो तो इस अंदर कोई कबाहत नहीं। बहरहाल अहल हदीस होया, मैं गया मैं क्या उस्ताद जी होया तो मैं भी फिरदा सी, मैं क्या उस्ताद जी वो इस्मतुल्लाह अहल हदीस हो गया, सैफुल्लाह अहल हदीस हो गया, कहता जी वो मेरे नहीं आराम दिन वो मेरे नहीं आराम दिन, मैं क्या जी हूँ मैं वाल हो बन जा तू कोई आराम दे, तू तो कोई आराम तक कोई ना जो तू आराम दे तो हो जाए। यह मतलब यह है अलामा अहमद सईद खान साहब दास रहन पर जेड़े अहल हदीस होने तो आराम दे होंगे गैर मुकल्लद आराम दा होंगे। अच्छा बहरहाल उस तो बाद इस्मतुल्लाह मिल गया, मैं क्या जी थोड़े वालिद मोहतरम मेरे उस्ताद से फरमा रहे थे मेरा है ही नहीं तो आराम दे, जो हजरत तुम पता नहीं तुम्हें जी गल का पता नहीं होगा ना मजा ही रखी, मैं किमें जो साड़ी दादी मरद आगे भी थोड़ा प्यो आराम, मैं क्या जी गल नहीं आलम दीन हो इस्मतुल्लाह तू भी आलम तो सैफुल्लाह तू ही आलम तो वह मेरा उस्ताद जालिम तो गल है भाई हूँ मैं कूड़ा कहन नहीं आता तुम दिन नहीं आराम। और माशाल्लाह मसला के आल हदीस बड़ी तरक्की के अंदर है, जो कोई कंजर मिरासी मिलता है उन्होंने रला लिया नाल तो वो भुकवाई रखा तो आखिर जी ये मुजतहिद आजम है ये मुफक्किर इस्लाम। बहरहाल मौली गुलामुल्ला मुहम्मदी मैलसी वाला उसनों बड़ा चुक दे जनाब ये बड़ा मुहक्के के आजम सी
ਉਹ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਬੈਲ ਸੀ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਹਮਸਾਏ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਜਾਣਨਾ ਇਹਨੂੰ ਉਸ ਆਖਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਇਹੋ ਕੁਝ ਜਾਣਨਾ ਬਈ ਜਦੋਂ ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਬਦਨਾਮ ਬੜਾ ਸੀ ਵਿਚਾਰਾ ਮੈਂ ਵਜ਼ਾਹਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਰਦੇ 'ਚ ਗੱਲ ਨੂੰ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁਨਾਫਕਤ ਜਾਇਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਕੋਈ ਇੱਜ਼ਤ ਅਹਿਮੀਅਤ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਲਫ ਸਾਲਿਹੀਨ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਬਕਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਨਾਲ ਰਖਵਾ ਲੈਣਾ ਸਲਫੀ ਅਗਰ ਇੱਕ ਦਿਓਬੰਦੀ ਇੱਕ ਆਮ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਹਨਫੀ ਲਿਖਵਾ ਲਵੇ ਉਹ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਇਹ ਸਲਫੀ ਬਣ ਜਾਣ ਤੇ ਇਹ ਮੁਆਇਦ ਨੇ ਤਕਲੀਦ ਨਾ ਕਰਨ ਤੇ ਇਮਾਮ ਅਬੂ ਹਨੀਫਾ ਦੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦਾਵਤ ਦੇਣ ਦੇ ਆਉਣ ਤੇ ਬਈ ਇਸਮਤੁੱਲਾ ਦੇ ਮੁਕੱਲਦ ਹੋ ਜਾ ਅਤੀਕੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਮੁਕੱਲਦ ਹੋ ਜਾ ਅਤੀਕੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਅਸੀਂ ਕਰ ਕਰ ਕਰਕੇ ਤਹਕੀਕ ਬਈ ਵਾਕਿਆ ਤਾਂ ਨੇ ਅਲਾਮਾ ਅਨਵਰ ਸ਼ਾਹ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਦੇ ਖਾਨਦਾਨ ਜੂ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਇਹ ਆਪਣਾ ਅਨਵਰ ਸ਼ਾਹ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦੂਰ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੀ ਕੋਈ ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਝੂਠ ਬਾਤਲੀਨ ਵਾਲਾ ਕਿਰਦਾਰ ਔਰ ਆਵਾਮ ਬੜੀ ਮੁਤਾਸਰ ਹੈ ਭਾਈ ਹਮਨੇ ਤਹਕੀਕ ਕੀ ਹੈ ਤੋ ਹਮ ਗੈਰ ਮੁਕੱਲਦ ਹੋ ਗਏ ਹੈ ਔਰ ਭਾਈ ਉਧਰ ਸੇ ਤਹਕੀਕ ਕਰਤੇ ਹੋ ਇਧਰ ਸੇ ਤਹਕੀਕ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਕਿਸ ਵਕਤ ਗੁਮਰਾਹੀ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚਾ ਉਸਕੀ ਮੇਨ ਵਜ੍ਹਾ ਯਹੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੇ ਆਪਣੇ ਅਕਾਬਰੀਨ ਸੇ ਰਾਬਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੇ ਆਪਣੇ ਸਲਫ ਅਸਲਾਫ ਕੀ ਤਾਰੀਖ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾ ਔਰ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਮੁਝੇ ਖਿੱਚਦੀ ਸੀ ਉਹ ਯਹੀ ਸੀ ਕਿ ਇਹਸਾਨ ਉੱਲਾ ਤੁਹਾਰੇ ਅਕਾਬਰੀਨ ਕੋ ਤੋ ਬੜਾ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਫੈਲਾਣੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ ਇਨਕਾ ਕਿਆ ਕਿਰਦਾਰ ਕੋਈ ਕਿਰਦਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਨਕਾ ਬਜਾਏ ਇਸਕੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਕੀ ਜੋ ਹੈ ਚਮਚਾਗੀਰੀ ਕੀ ਹੈ ਤੋ ਮੈਨੇ ਜਿਸ ਵਕਤ ਇਹ ਦੇਖਾ ਕਿ ਕੋਈ ਮੌਲਨਾ ਮੁਫਤੀ ਅਬਦੁਸਤਾਰ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤ ਉੱਲਾ ਅਲੈ ਮੌਲਨਾ ਖੈਰ ਮੁਹੰਮਦ ਜਾਲੰਦਰੀ ਰਹਿਮਤ ਉੱਲਾ ਅਲੈ ਮੌਲਨਾ ਮੂਸਾ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਰੂਹਾਨੀ ਅਲਬਾਦੀ ਰਹਿਮਤ ਉੱਲਾ ਅਲੈ ਔਰ ਮੌਲਨਾ ਸੁਬਹਾਨ ਮਹਿਮੂਦ ਰਹਿਮਤ ਉੱਲਾ ਅਲੈ ਮੌਲਨਾ ਅਲੀ ਸ਼ੇਰ ਹੈਦਰੀ ਸ਼ਹੀਦ ਰਹਿਮਤ ਉੱਲਾ ਅਲੈ ਜਿਤਨੇ ਹਮਾਰੇ ਅਕਾਬਰੀਨ ਹੈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜਿਸ ਵਕਤ ਉਹ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਸੇ ਗਏ ਹੈ ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਕਿਸੀ ਨਾ ਕਿਸੀ ਨਜ਼ਾਰੇ ਕੇ ਸਾਥ ਕਿਸੀ ਨਾ ਕਿਸੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕੇ ਸਾਥ ਉਨਕੀ ਹੱਕਾਨੀਅਤ ਕੋ ਵਾਜ਼ੇ ਕੀਆ ਔਰ ਮੈਂ ਯੇ ਬਾਤ ਵੀ ਕਹਿ ਦੂੰ ਕਿ ਮੈਨੇ ਯੇ ਮੁਸ਼ਾਹਿਦਾ ਕੀਆ ਹੈ ਮਮਾਤੀਓ ਕੋ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮਮਾਤੀ ਵੀ ਰਹਾ ਹੂੰ ਤੋ ਯੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਸ ਮੇਂ ਭਾਈ ਭਾਈ ਹੈ ਲੋਕ ਕਹਤੇ ਹੈ ਜੀ ਔਰ ਮੈਂ ਯੇ ਬਾਤ ਵੀ ਯਹਾਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਇਸਮਤੁੱਲਾ ਕੋਈ ਪਹਿਲੇ ਦਿਓਬੰਦੀ ਨਹੀਂ ਥਾ ਔਰ ਨਾ ਅਬ ਉਹ ਗੈਰ ਮੁਕੱਲਦ ਹੁਆ ਹੈ ਇੱਕ ਤੋ ਸਿਰਫ ਪੈਸੇ ਕੇ ਲੀਏ ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ 11 ਸਾਲ ਹਿਦਾਇਆ ਪੜ੍ਹਾਈਏ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਆ ਗਿਆ ਵਾਪਸ ਉਹ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਉਸ ਵਕਤ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਸੀ ਨਾ ਹੁਣ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਉਸ ਵਕਤ ਤੂੰ ਬੇਈਮਾਨ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਵਕਤ ਵੀ ਤੂੰ ਬੇਈਮਾਨ 11 ਸਾਲ ਹਿਦਾਇਆ ਪੜ੍ਹਾਈਏ ਉਸ ਹਿਦਾਇਆ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਿਸ ਇਮਾਮ ਦੀ ਤੂੰ ਤਕਲੀਦ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਮੁਰਤਾਦ ਦੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨ ਰਿਹਾ ਬਾਹਰ ਆ ਅੱਲਾਹ ਬਾਬਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਜਜ਼ਬਾਤ ਕੇ ਅੰਦਰ ਥੋੜਾ ਸਾ ہاں تو ہمارے اکابرین الحمدللہ اللہ نے ہر دور کے اندر نوازا ہر دور کے اندر ان کا سر اونچا رہا ہے اور کوئی مائی کلال غیر مقلد ہمارے اکابرین کو جو ہے انگریز کا ایجنٹ ثابت نہیں کر سکتا ہمارے اکابرین کو جو ہے شرعی لحاظ سے شریعت کے وہ پابند نہیں تھے اس بات کا ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے یہ صرف شوشے ہیں فلاں جو ہے جو اب عتیق الرحمان شاہ اہل حدیث ہو گیا فلانا اہل حدیث ہو گیا فلانا اہل حدیث ہو گیا تو بات یہ ہے کہ جس وقت تمہارا یہ نعرہ ہے اہل حدیث کے دو اصول عتی اللہ و عتی الرسول تو تم پھر عصمت اللہ کے حوالے کیوں دیتے ہو سیف اللہ کے حوالے کیوں دیتے ہو جن کو ان کا باپ ہی نہیں پہچانتا باپ ہی نہیں جانتا کہ وہ میرے بیٹے ہیں یا نہیں تو میرے بھائیوں دوستو بزرگوں آخر میں یہی گزارش کروں گا کہ جس وقت کسی مسئلہ کی پریشانی ہو جس وقت آپ کو کسی مسئلہ کے اندر اشکال ہو تو اہل سنت والجماعت میں یہ نہیں کہتا کہ اہل حدیثوں سے رابطہ نہ کریں کریں رابطہ پھر جو ہے اہل سنت والجماعت کے ساتھ بھی رابطہ کرنا یہ ضروری ہے اگر آپ نے تحقیق کرنی ہے تو دونوں طرف سے کریں یک طرفہ تحقیق کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور اگر آپ یک طرفہ تحقیق کریں گے ایک طرف سے کریں گے تو اس میں میرے خیال میں پھر آپ وہی بن جائیں گے جو میں بنا تھا اور بننے کے بعد پھر آپ جو ہے ترقی کرتے کرتے غیر مقلد بن گئے پھر مرزائی بنیں گے اور پھر یہودی بن جائیں گے مولانا امین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ایک لطیفہ یاد آ گیا حضرت فرمانے لگے کہ جو ہے میں مسجد میں بیٹھا تھا ایک بابا آ گیا مین پیر حدیث ہو گیا پہلے میں دیوبندی تھا اب میں حدیث ہو گیا ہوں حضرت نے فرمایا کہ میں خاموش ہو گیا میں نے کہا بھئی یہ بزرگ آدمی ہے اس سے کیا بحث کرنی کیونکہ حضرت بڑے ٹھنڈے مزاج کے تھے اور میں ان کے لیے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ان کی قبر پر
کروڑ ہاں رحمتہ نازل فرمائے کہ یہ اصل جو بنیاد ہے مولانا عبد الجبار صاحب کی محنت سے میں نے غیر مقلدیت چھوڑی اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے، لیکن جو بنیاد ہے مولوی عبد الجبار صاحب کی وہ تو مولانا امین صاحب ہے، تو مولانا امین صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ اس نے ایک دفعہ مجھے کہا مین ہے تو سنیا نہیں میں ایلدیز ہو گیا، ارے فرمانے میں چپ کر گیا، دوسری دفعہ کہنا مین ہے میں ایلدیز ہو گیا تو سنیا نہیں، ارے فرمانے میں پھر چپ، امین او یار میں کہہ رہا تینوں وہ بہرا ہو گیا ہوں حق سنیا نہیں جانا تیرے تو، ایلدیز ہو گیا، ارے فرمایا بابا جا جدو یہودی ہو جائیں یہ تو ترقی کی تھی کوئی نہیں، جدو یہودی پھر آ کے میرے خوشخبری دے پھر میں تو انعام ہی دیا گا تین تھاپڑا بھی مارا گا، میں بڑی تحقیق کی، اور اگر آپ دونوں طرف سے تحقیق نہیں کریں گے تو صرف گمراہی کے آپ کو کچھ حاصل نہیں ہو سکتا، اور جو ہے اہل حدیثوں کے لیے میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ کل تک تو تم بڑے نعرے لگاتے تھے، کل تک تو تم کہتے تھے کہ اہل حدیث کے دو اصول اطیع اللہ و اطیع الرسول، اگر اس سرزمین کے اوپر کوئی مسئلہ کے حق ہے تو وہ اہل حدیث ہے، اب میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کہاں دب چکے ہو، کون سی کوٹھی میں ہو، کیڑی کھڈ چڑ گئے ہو، نکلو، انشاءاللہ اسی ہر لحاظ دے نال تحریری لحاظ دے نال مناظرے کی زبان دے اندر انشاءاللہ ہر لحاظ نال اسی انہاں دا مقابلہ کریں گے، ہمارے اس ملک کے اندر ایک وقت وہ آئے گا انشاءاللہ شریعت محمدی نافذ ہوگی انشاءاللہ ضرور وہ وقت آئے گا، مولوی عبداللہ شیخ پوری تقریر سنی کہندا ہے بھابیو اس وقت تک قیامت نہیں آ سکتی جدوں تک ساڈی حکومت نہ آئے، سوال کر دیا کسی نے تھوڑی حکومت تو نہیں آ سکتی تھی اقلیت چو، وہ کہہ رہا عیسیٰ علیہ السلام آن گے بھابی ہون گے بھابی بھابی ہون گے، اللہ اکبر، اللہ معاف فرمائے استغفر اللہ، تو اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہمیں جو ہے سیدھا راستہ نصیب فرمائے، اللہ پاک ہمیں ہدایت کی دولت سے مالا مال فرمائے، آخر میں تھوڑی سی سور سنانا چاہتا ہوں جس سور میں وہاں بکواس کیا کرتا تھا ان کے اسٹیج، سور بھی کیا ہی بات ہے سبحان اللہ، ہو گئی امام ابو حنیفہ تو منکر تے سور سیدھی لاوے اے ہو ہی نہیں سکتا، ان اللہ لا کل شے قدیر، جی میں انجن نے ڈیزل منکر تو بب کے مار دے، اللہ والے دا ہوے منکر اللہ نال اعلان جنگ کیتی کھلا ہوے بل سور سیدھی لا لے اے ہو ہی نہیں سکتا، سور بندہ لاوے تے انج لاوے، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، آواز ہے جو دلوں پر اثر کرتی ہے، ادھر میرے استاد ہے ربنا ربنا، تو کبیرہ علی بولیے قرآن پڑھنا ہے، ربنا ظلمنا لائنا نے جانگ تو سرگو دے لئی جانا ہے شیک شیک کے الفاظ، ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، میں آخر میں پھر بھی یہی بات کروں گا کہ ان کا آپس کے اندر کوئی اختلاف نہیں، عقائد ان کے ایک جیسے ہیں، اور مماتیوں نے تو ویسے ابھی اظہار کر دیا حضرت مولانا الیاس گھمن صاحب کی میں تقریر سن رہا تھا، انہوں نے فرمایا کہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو ہے ہم دیوبندی نہیں ہیں، ہم دیوبندی نہیں ہیں، ویسے بھی احمد سعید خان ہو، ضیاء اللہ شاہ بخاری ہو، عطا اللہ بندے گالوی ہو، ان سب کا ایک ہی نظریہ ہے غیر مغلوں کا، ان کا آپس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، اور آخر میں ایک بات میرے ذہن میں آ رہی ہے جو بڑی ضروری سمجھتا ہوں، یہ کہتے ہیں ہے کہ ہم مقلد نہیں ہیں، ٹی جی خان کی تقریر سیف اللہ خان کی تروڑ گڑی، اس کی تقریر میرے پاس اس وقت بھی موجود ہے، مولانا عبد الرحیم کلیم صاحب جو ان کے بہت بڑے مبلغ اعظم ہیں، بہت بڑے مبلغ اعظم ہیں، ان کے مرکز التوحید
پی جی خان کا ایک بیان ہے سیف اللہ خان خالد صاحب چتروڑ گڑی کا، وہ کہتا ہے جی بات یہ ہے اللہ فرمائندن کہ جس تواڈے بھی مقتدا تے امام تے پیشوا ہوندن، میں کہ چلو الحمدللہ ہی مان تے لے ائی، بات سمجھ آ رہی ہے؟ اللہ فرمائندن او حاکم اس نے کہہ رہے ہیں بھائی تواڈے بھی امام تے مقتدا تے پیشوا ہوندن، میں ہوں تمہوں پیا دا جو میرا ہی ایک مقتدا تے قائد رہبر رہنما اللہ برابر تیرا او محمد الرسول اللہ، جس نو اللہ اپنا رہبر آکھ رہا ہے، او اہل حدیثو خوش نصیب ہو جو اسے دے تسائی مقتدی ہو۔ اب یہ بتائیں، اب یہ کسی وہ جی حضرت کہن دا مقصد یہ نہیں سی، حضرت کسی ہور طرح مکالا ملنے ملنا چاہتے سن، حضرت زبان سی لے گئی غیر مکلے تقریر کر رہے، کہندا میری ماں ماں پہنا تیاں میرے واجے پر اس طرح میرا توجہ کرنا نا، سور پھر سارے دی کو خیر الحمدللہ آواز میری ماں پہنا تیاں میرے بھائیوں دوست بزرگ جنہیں لوگ خوشی آئے ہو، میں تو دسنا چاہنا نا کہ داڑی سارے نو رکھانی چاہیے پاویں نواز شریف پاویں بے نظیر۔ میں کیا مولوی صاحب ہوش کر، وہ نواز شریف تو رکھانے دے بے نظیر رکھی قصور ہے، کہنا جی زبان پی لے گئی۔ پھر پتا یہاں کو یہ بھی بڑی جناب اسی پہ مکلف تو نہیں ہے نا فلانے دے، یہ گل کر کے تو جان چھڑا رہنی۔ میرے بھائیو آخر دے اندر میں پھر یہی گل کرتا ہوں کہ خدا را تحقیق کرو ضرور کرو، لیکن دونوں طرف کرو، انشاءاللہ اللہ پاک ہدایت نصیب فرمان گے۔ نحمد و نصلی و نسلم علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زہوقا، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ گرامی قدر سامعین، جب حق کی محنت ہوتی ہے تو اللہ رب العزت اس کے نتائج بھی عطا فرماتے ہیں، اور یہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اصول اور دستور عطا فرمایا ہے کہ باطل اس وقت جاتا ہے جب حق آئے، حق کی محنت ہو حق آ جاتا ہے اور باطل دوڑ جاتا ہے۔ ہمارے پانچ سال کے مختصر عرصے کی اس محنت کا نتیجہ الحمدللہ اللہ رب العزت نے پاکستان اور دنیا بھر میں عطا فرمایا ہے۔ بہت سارے حضرات کا ایک تقاضا یا ہم سے سوال یہ تھا کہ کس قدر وہ لوگ کہ جو پہلے مسلکاً اہل حدیث پر غیر مقلد تھے اور انہوں نے اس محنت کے بعد مسلک اہل سنت والجماعت احناف کے بند کو قبول کیا ہے، اگرچہ ہر تین مہینے بعد قافلہ حق میں قافلہ باطل سے قافلہ حق کی طرف کے عنوان کے ساتھ کسی نہ کسی مسئلے کے حق قبول کرنے والے شخص کا باضابطہ تحریراً اعلان بھی ہوتا ہے، لیکن مختلف اطراف سے ایک تقاضا یہ تھا کہ بعض حضرات جو مسلکاً پہلے اہل حدیث تھے اور اب مسلکاً اہل سنت والجماعت کا حناف کے بند بنے ہیں، باقاعدہ ویڈیو کی صورت میں ان کے انٹرویو کو ریکارڈ کیا جائے اور دنیا کے سامنے اس کو نشر کیا جائے۔ ہم نے آج کی مجلس میں آپ حضرات کے سامنے قاری احسان صاحب جو ملتان سے ہیں تو ان کو تکلیف دی ہے کہ ان نے اگر مسلک باضابطہ طور پر قبول کیا ہے تو ویڈیو ریکارڈ کرائیں تاکہ پوری امت کے سامنے ان کا موقف ان کی اپنی زبان میں آنا چاہیے۔ میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت ان کو مسلک اہل سنت و جماعت احناف دیوبند سے عافیت کے ساتھ قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے مسلک کے لیے دن رات محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسولہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین۔ اے اللہ میرے ساتھ ہماری محنت کرنے والی جس کو تقسیم ہے اس کی محنت کو قبول فرما، اے اللہ اپنے شیان شان ان کو اجر عظیم عطا فرما، اے مولا کریم اپنے فضل و کرم سے ہمیں مسئلے کے حق کی محنت کے لیے قبول فرما، اے اللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اپنے اقادر کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، خاتمہ بالامام خاتمہ بالخیر فرما، قیامت کے دن حضرت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی
ہم سب کو شفا نصیب فرما. اے اللہ محنت خالص اپنی رضا کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.